قائد اعظم پاکستان مسلم لیگ کی جانب سے دوسرے ممالک کی طرح زیر قیادت جناب چودھری حسین الہی مرکزی رہنما پاکستان مسلم لیگ کاف جو موجودہ ممبر قومی اسمبلی گجرات بھی ہیں اور جناب چودھری سعادت نواز اجنالہ صاحب کا تحصیل ناظم اور ان کے چھوٹے بھائی جناب چودھری شجاعت نواز اجنالہ جو ممبر صوبائی اسمبلی ہیں ملائیشیا میں پاکستان مسلم لیگ کاف لورز کے نام سے عمل میں لائی گئی ہے جس کے چیئرمین جناب سید انصر صاحب صدر مسلم لیگ کاف لورز سید وسیم عباس جنرل سیکرٹری علی عمران ملک ملائیشیا میں منتخب کیے گئے ہیں جو اس وقت ملائیشیا میں دوران لاک ڈاؤن وہاں مقیم پاکستانیوں کے شانہ بشانہ ہیں اور ان پاکستانیوں کی ہر لحاظ سے سماجی سرگرمیاں جاری رکھے ہوئے ہیں جن کو دیکھ کر مرکزی قیادت قائد اعظم مسلم لیگ پاکستان نے سراہا اور تعریف کی۔